अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। पाकिस्तान में इस वक्त जो सबसे इम्पॉर्टेंट बहस चल रही है वो ये है कि क्या सुलह होगी और सुलह के लिए क्या कोशिशें हो रही हैं, और जो 18 मई को मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज़ शरीफ ने तकरीर की है उसके बाद क्या सुलह बनती है या नवाज़ शरीफ सुलह करना चाहते हैं, ये एक बुनियादी नुक्ता है। इस पर जो पाकिस्तान में साहिब राय लोग हैं, वैसे तो हर कोई साहिब राय है, जिसका जी चाहे वो अपने घर में मोबाइल फ़ोन ऑन करे या गाड़ी में कर ले, जहाँ भी बैठा है, और वो अपनी राय देना शुरू कर दे, भले वो बड़ी मंतक के करीब हो या ना हो या बिल्कुल बेतुकी हो। एनी हाउ, जो संजीदा लोग हैं, संजीदा दानिश्वर हैं, साहिब राय हैं, वो ये बात कहते हैं कि ये जो सारी लड़ाई चल रही है, इस लड़ाई में जो हार है वो सिर्फ पाकिस्तान की हो रही है। और क्या कोई चैनल एक्टिव है? नवाज़ शरीफ साहब जो इतने अरसे के बाद आए, इलेक्शंस के बाद, समझ लीजिए कि जो एक उनकी विक्ट्री स्पीच थी, उसके बाद ये नवाज़ शरीफ साहब की पहली अपीयरेंस थी, और इस अपीयरेंस में आके 1993 से लेके 2018 तक उन्होंने अपनी ज़ात के गिर्द घूमते सारा सियासी सफ़र जो है उसमें जो ऊंच नीच आई, परवेज़ मुशर्रफ का जिक्र भी किया, फिर उन्होंने जनरल ज़हीरुल इस्लाम का जिक्र भी किया और दीगर लोगों की बातें भी की, और फिर साथ ही साथ उन्होंने अपनी तरक्की के जो कारनामे हैं वो भी गिनवाए हैं। इस सारे सफ़र में एक बात जो उन्होंने की कि मैं तामर्ग ये सवाल पूछता रहूँगा कि मेरे साथ ये सब कुछ क्यों हुआ, और ख़ुद एहतसाबी और एहतसाब ये सब बातें वो फिर से कर रहे हैं। बहरहाल, एक तो ये बात जो उनका लाइन ऑफ एक्शन है वो इस बात को ज़ाहिर करता है कि मियाँ साहब के दिल से अभी बातें निकली नहीं हैं। वो जब पाकिस्तान वापस आए थे तो मीनार पाकिस्तान पे कबूतर जो उन्होंने उड़ाया था और अमन का पैगाम दिया था, शायद वो कबूतर उड़ाना भूल चुके हैं और फिर से उनके जहन में वही पुरानी बातें आती हैं। अब उन्हें गए वक्तों में शायद वो आवाज़ें सुनाई देती हैं कि वो कबूतर जो उन्होंने उड़ा दिया था उस पर कुछ और परिंदों की आवाज़ें अब भारी सुनाई देती हैं। बहरहाल, एक तो बात ये है। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट बात उन्होंने की है वो ये बात उन्होंने की कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है। शहबाज शरीफ पे भी उन्होंने दस्ते शफ़क़त रखा है, लेकिन मैं मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है उसको बहुत से मामलात में इन्वर्टेड कोमाज में लेता हूँ। अगर इस्टेब्लिशमेंट और मुस्लिम लीग नून के दरमियान मामलात ठीक हैं, यकीनी तौर पे ठीक हैं, हुकूमत के साथ और इस्टेब्लिशमेंट के मामलात ठीक हैं, तो जो रेड लाइंस इस्टेब्लिशमेंट की क्रॉस हुई हैं बकौल इस्टेब्लिशमेंट के, उस पे मुस्लिम लीग नून क्यों उस तरह काउंटर नहीं करती पीटीआई को, उस पे नवाज़ शरीफ साहब की खामोशी क्यों होती है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। चंद लोगों को छोड़ के, चंद वज़ीरों को छोड़ के, वो भी वज़ीर जो कलीदी हैसियत रखते हैं काबीना में, हुकूमत में, उनके अलावा मुस्लिम लीग नून के बाकी लोग क्यों नहीं बोलते, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट बात है, आज जो सुहेल वड़ाइच साहब ने कॉलम लिखा है और कॉलम में उन्होंने बात की है कि जो ज़ख्मी शेर है और कैदी चीता है, अगर इनके बीच सुलह नहीं होती और इनकी लड़ाई जारी रहती है, एट द एंड ऑफ द डे इनको सुलह तो करनी पड़ेगी, लेकिन 5-10 साल ज़ाया हो जाएंगे। वो किस जानिब इशारा कर रहे हैं आप ख़ुद सोच लीजिए। आज जो बात अंसार अब्बासी साहब ने की है वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि जो सदर पाकिस्तान है आसिफ अली जरदारी साहब, आईने पाकिस्तान उनको ये इख्तियार देता है कि वो वज़ीर-ए-आज़म की मौजूदगी में एक इजलास बुलाएँ, और उस इजलास में वो जजेस को भी, चीफ जस्टिस साहिबान को भी बुला सकते हैं और जो फ़ौज के सरबराहान हैं उनको भी बुला सकते हैं, और वो एक इनिशिएटिव लें और ये जो खलिश और रंजिश है इसको दूर किया जाए। ये अब उनकी एडवाइस है, वरना वो भी कहते हैं कि वक्त जब हाथ से निकल गया तो फिर मामलात और ख़राब हो जाएंगे। लेकिन हकीकत में अब ये आवाज़ें जब उठ रही हैं, क्या सुलह सफाई होगी? अगर होगी तो आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की तरफ से रिमार्क्स आए हैं शायर अहमद फरहाद के केस में, वो बड़े अलार्मिंग हैं। और वो जो लाइन ले चुके हैं और जिस तरह वो बात कर रहे हैं, वो लगता ये है कि ये ऑप्टिक्स को बताने के लिए पब्लिक के साथ एक थिएट्रिक चल रहा है कि शायद उनकी जो बातें उमूमी तौर पे जजेस की तरफ से इस तरह के रिमार्क्स नहीं आते जो आज रिपोर्ट हुआ है। जिस तरह मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा कि इस केस में मिसाल कायम होनी है, यानी ये तय हो चुका है, एक माइंडसेट अपना दे दिया कि इस केस को हम हर तरह से मिसाल बनाएंगे। अब ये जो थिएट्रिक्स हैं इस तरफ से, और दूसरी तरफ जब हम देखते हैं
منسٹری آف ڈیفنس کا بندہ اگر آئے گا وہ تو 2-3 سطروں میں جواب دے دے گا. بہرحال میٹر از سب جوڈس. لیکن اپیرنٹلی جب ہم اس سارے معاملے کا غور سے جائزہ لیتے ہیں تو یہ ابھی حالات عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے بیچ، عدلیہ اور حکومت کے بیچ ہموار ہوتے دکھائی نہیں دے رہے ہیں. اس سے پہلے جوڈیشل ریفارمز کی بات کی گئی، اب اس پہ بھی بات نہیں ہو رہی ہے. سننے میں آ رہا ہے کہ شاید وہ بھی نہ ہو. یہ بھی سنا تھا کہ چیف جسٹس کی جو پوسٹ ہے اس کو ٹینیور پوسٹ کر دیا جائے گا، لیکن اب لگتا ہے کہ شاید اس پہ بھی حکومت اب تھوڑا پیچھے ہٹ رہی ہے. بہرحال کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. یہ سب کچھ جو ہے اس کا فائدہ شاید پولیٹیکل پارٹیز کو ہو رہا ہو. پی ٹی آئی کو آبویسلی اس کا فائدہ ہو رہا ہے. وہ سارا ان باتوں کو ایشو بناتی ہے، وہ ان کو بیس بنا کے پھر اپنے جو سیلز ہیں ان کے وہ اس کو ایکٹیو کرتی ہے. اور وہ جس طرح انہوں نے دھاندلی کے واقعات کو سامنے رکھا ہوا ہے، اب معاملات جب عدالتوں میں جائیں گے کیا ان کا کلیم درست ہے؟ حالانکہ وہ کلیم کرتے ہیں جی ہماری قومی اسمبلی میں 180 سیٹیں بنتی ہیں، ہم جیت کے آئے ہیں. اگر موجودہ جو ان کی سیٹیں ہیں اس کے بعد ہم دیکھیں جو ان کی عذرداریاں ہیں وہ 68 ہیں، تو وہ ملا بھی لیں تو وہ اتنی سیٹس نہیں بنتی ہیں. جو حقائق ہیں ان میں اور مفروضات میں بڑا تضاد ہے، کیونکہ عوام قوم مفروضوں پہ بہت زیادہ یقین کر لیتی ہے، کیونکہ ہم نے پیپر کو پڑھنا یا جو حقائق ہیں اس کے قریب جا کے دیکھنا تو ہم اس کی کوشش نہیں کرتے ہیں. لیکن ایسے میں بنے گا کیا پاکستان کا؟ آج انٹرسٹنگلی میں دیکھ رہا تھا نیو یارک ٹائمز کی ایک سٹوری ہے، اور کھیلنے والے کیسے کھیل جاتے ہیں. بڑا معتبر ادارہ ہے نیو یارک ٹائمز، لیکن وہ سٹوری ایک خاتون ہیں ان کی گولڈ بم، انہوں نے ایک سٹوری کی ہے اور اس میں وہ لکھتی ہیں کہ جو اسلام آباد میں فنکار ہیں جو گولڈن مین بنے ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا اسلام آباد کی سڑکوں میں ٹرینڈ خاصا ہے کہ لوگ وہ سنہری سا حلیہ اپنا لیتے ہیں، کوٹ پہنتے ہیں، اس کے اوپر پینٹ ہوتا ہے، چہرہ بھی پینٹ کر لیتے ہیں، اور پھر وہ کسی چوک چراہے میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور لوگ ان کو پیسے دیتے ہیں. اب بہت سے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ مانگنے کا ایک نیا انداز ہے، ان کی بات سے آپ اتفاق کر سکتے ہیں، لیکن یہ انداز بڑا پرانا ہے. یہ یونان میں تھرسپس جو تھا، جس کو دنیا فن میں پرفارمنگ آرٹس میں پہلا ایکٹر کہا جاتا ہے، اس نے جو اپنا جو فن کا مظاہرہ شروع کیا وہ ایک کارٹ لے کے، چھکڑا لے کے یونان کی گلیوں میں اس نے یہ شروع کیا، اور اس کو پہلا پرفارمنگ آرٹسٹ بھی کہا جاتا ہے. اور اسی طرح یہ اسٹریٹ تھیٹر بھی ہے. تو یہ لوگ بھی ایک طرح سے تھیٹر کر رہے ہیں، پوز بنا رہے ہیں. بہرحال وہ جو خاتون نے سٹوری کی ہے وہ یہ کہتی ہے انٹرسٹنگلی کہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ اس میں ایجنسیوں کے لوگ ہیں. اچھا، کویسچن از دیٹ کہ اگر ایجنسیوں کے لوگ ہیں بھی تو اس میں کیا برائی ہے؟ پوری دنیا میں جو انٹیلیجنس کے لوگ ہیں وہ روپ بدل کے، بھیس بدل کے، انداز بدل کے، طور بدل کے کام کرتے ہیں، اپنا کام کرتے ہیں. اس میں برائی کیا ہے؟ میرا ایک سوال تو یہ ہے آبویسلی. دوسرا، وہ اگر آپ پورا آرٹیکل پڑھیں تو وہ آرٹیکل ایسا ہے کہ ماں سوائے اس میں پاکستان کو بیش کرنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان سے متعلق وہ جو ایک پورا پروپیگنڈا، اور پاکستان میں ایسے ہوتا ہے جیسے دنیا بھر میں ہوتا ہی نہیں ہے. جیسے جو اگر سی آئی اے کام کر رہی ہے تو وہ بالکل ریئلسٹکلی بندہ جا کے بتاتا ہے جی آئی ایم فرام سی آئی اے، ہے نا. تو یہ اس طرح کے جو پاکستان کی امیج بلڈنگ اب کی جا رہی ہے اور لوگ اس طرح کی بے بنیاد سٹوریز کر جاتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب فائدہ اٹھا رہے ہیں جو اس وقت پاکستان کے اندر ہیجانی ماحول ہے اس کا. پاکستان کے اندر ہر کوئی اپنی سیاست کی تو بات کرتا ہے. آپ اگر دیکھیں نواز شریف صاحب کا جو لائن آف ایکشن ہے وہ اپنے ساتھ ایک مظلومیت کا عنصر نمایاں کرتے ہیں. میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. دوسری طرف آپ دیکھیں تو جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ تو ہر حد ہی کراس کرتے ہیں نا. وہ تو جو ڈیفنس ریلیٹڈ میٹرز ہیں اس پہ بھی بات کرتے ہیں، وہ تو دیگر معاملات پہ بھی بات کرتے ہیں. لیکن ایک وتیرہ بن گیا ہے کہ وہ جو کام جو آئینی طور پر، جو آئین جس کی اجازت دیتا ہے، جب وہ بھی ادارے کرتے ہیں تو اس پہ بھی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. اور یہ پروپیگنڈا اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر یہ پروپیگنڈا پاکستانی نہ کر رہے ہوں، باہر بیٹھے پاکستانی نہ کر رہے ہوں، پاکستان کی سیاسی جماعتیں نہ کر رہی ہوں، اور میں بڑا اسٹریٹ اوے کہوں گا کہ پی ٹی آئی اگر اس کو ہوا نہ دے رہی ہو تو شاید اس طرح کی سٹوریز لگانے کی ہمت نہ ہو. سو ان حالات میں دی کویسچن از دیٹ آج آپ ساری پروسیڈنگز دیکھیں، اس کے بعد پھر جو
پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کی سٹیٹمنٹس دیکھیں، یہ تناؤ بڑھ رہا ہے، اس میں اب امید کیا جاگے گی، کوئی سین امید کیا ہوگی؟ ویسے تو پوری قومی امید سے ہے، پوری قوم کو امید دلائی گئی ہے، پوری قوم کو یہ بتایا گیا ہے کہ ہم بڑے بے بس ہیں، ہم بڑے مظلوم ہیں، ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ قوم تو یہ بھول گئی ہے کہ جو قومی اسمبلی، جو پارلیمان جس کو آج آپ مقدس سمجھتے ہیں، اس پارلیمان کو آپ نے بالکل ایک طرح سے یہاں سے استعفے دیے اور اس کو بالکل فارغ کرا دیا۔ قوم تو یہ بھول گئی ہے کہ جو آپ اپنے اوپر ظلم و بربریت کی بات کرتے ہیں، لیکن وہ کے پی کے اور پنجاب میں اپنی حکومتیں خود ہی ختم کرنے کے بعد یہ ایک سلسلہ شروع ہوا۔ قوم تو شاید اس بات کو بھول گئی ہے کہ 9 مئی کرنے والوں میں جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے یا ان کے جو سربراہ تھے، ان کا کسی قسم کا کوئی کردار نہیں تھا۔ قوم کو تو امید ہے، لیکن ایک امید جس ڈائریکشن میں ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ریئل ڈائریکشن، ایکچول ڈائریکشن جو پاکستان کو واقعتاً بحران سے نکالے گی، اس سے متعلق امید کون دلائے گا؟ اس سوال کا جواب میرے پاس تو نہیں ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔